بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیا اسلامی سال 1443 ہجری انشاءاللہ شروع ہونے والا ہے. اس کے متعلق آپ کو معلومات دیتا چلوں کہ اگر ذوالحج شریف کے 29 دن بنتے ہیں تو اس صورت میں 9 اگست بروز پیر شام کو انشاءاللہ چاند نظر آئے گا، اور 10 اگست بروز منگل انشاءاللہ یکم محرم الحرام شریف ہوگا اور نئے اسلامی سال کا پہلا دن ہوگا. لیکن اگر ذوالحج شریف کے 30 دن بنتے ہیں تو اس صورت میں انشاءاللہ بروز منگل 10 اگست کو چاند نظر آئے گا، اور بروز بدھ یعنی کہ 11 اگست کو جو ہے وہ یکم محرم الحرام اور 1443 ہجری نیا اسلامی سال شروع ہو جائے گا. تو نئے اسلامی سال کی آمد میں جو ہے اگرچہ کربلا کی یاد بھی ہمیں آتی ہے، لیکن نیا اسلامی سال آنے والا اللہ پاک سب کے لیے مبارک فرمائے، برکتوں والا فرمائے، اور پوری امت مسلمہ کے لیے اللہ پاک اس سال کو ڈھیروں خوشخبریاں لانے والا بنائے. اللہ پاک پوری امت مسلمہ جہاں کہیں بھی ہمارے مسلمان بھائی پریشان ہیں، ظلم و ستم کا شکار ہیں، اللہ رب العالمین سب کو عزت والی اور آزادی والی زندگی عطا فرمائے. آمین.